نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم بات کریں گے خواب میں روٹی دیکھنے اور اس کو کھانے کے حوالے سے اس کی مختلف صورتیں ہیں اور ان کی مختلف تعبیریں ہیں خواب میں روٹی کھانا دولت اور نعمت پانے عیش و عشرت میں مصروف ہونے کی دلیل ہے خواب میں گرم روٹی کھانا یہ دلیل ہے کہ اس کو غم اور دکھ پہنچے گا صدقہ کرنا چاہیے خواب میں روٹی پکانا یا روٹی پکاتے ہوئے اپنے آپ کو دیکھنا خیر و برکت اور رزق میں ترقی کی علامت ہے خواب میں بہت ساری روٹیاں دیکھنا یا روٹیوں کو جمع کرنا یہ مال و جائیداد کثرت سے جمع کرنے کی علامت ہے خواب میں روٹی دیکھنا یہ خیر و برکت اور رزق میں برکت کی علامت ہے اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو لائک کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر شیئر کریں چینل پر نیو ہیں سبسکرائب کریں ساتھ لگے ہوئے گھنٹی کے نشان پر کلک کر کے اس کو آل کر دیں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ کو مل سکے اللہ پاک آپ کے حامی و ناصر ہوں آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین